بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ مسلسل گناہ کرنے والوں کا کیا انجام ہوگا. مسلسل گناہ کرنے والے کا انجام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں، ہر بندے کے دل میں ایک سفید نقطہ ہوتا ہے، جب وہ گناہ کرتا ہے تو اس نقطے میں سیاہی پیدا ہو جاتی ہے، اگر اس نے توبہ کر لی تو سیاہی ختم ہو جاتی ہے، اور اگر برابر گناہ کرتا رہا تو سیاہی بڑھتے بڑھتے سفیدی کو چھپا دیتی ہے، اور جب سفیدی چھپ جاتی ہے تو وہ شخص نیکی اور اچھائی کی طرف نہیں پلٹ سکتا. امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.